وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ عزیز ہے، وہ کریم ہے، اس نے اتنی رحمتیں کی ہے۔ وہ فرماتا ہے ابن آدم، آدم کے بیٹے، لو بلغ ذنوبک عنان السماء، تیرے گناہ اتنے ہو جائیں کہ زمین پہ رکھے زمین بھرتی جائے، تیرے گناہ اس زمین و آسمان کے خلا کو جو 500 سال کی مسافت کے برابر ہے، تو بھر دے اپنے گناہوں سے، پھر ثم لقیتنی، تیری اور میری ملاقات ہو جائے ایک شرط کے ساتھ۔ ہائے انسان، تو اس شرط کو بھی پورا نہ کر سکے تو تجھے کون عقل مند کہے گا؟ مالک فرماتا ہے جو مرضی گناہ ہو، زنا، چوری، ڈاکہ، شراب، سب دنیا کے گناہ کر لیے، زمین و آسمان کا گیپ تمہارا گناہوں سے بھر گیا، ثم لقیتنی، پھر تیری میری ملاقات کا دن آیا ایک شرط کے ساتھ، اس سارے گناہوں کے بنڈل میں ایک گناہ نہ ہو۔ کتنے گناہ نہ ہو؟ ایک گناہ۔ کیا؟ تو نے اللہ کے ساتھ کسی کو اس کا پارٹنر نہ بنایا ہو، میں سارے گناہوں کو معافی نہیں، میں سارے گناہوں کو نیکی بنا کے تیرے حوالے کر دوں گا، ولا ابالی، مجھے پرواہ بھی نہیں ہوگی۔ ایک شرط ہے، کبھی کسی کو میرا پارٹنر نہ بنانا، نہ میری ذات میں، نہ میری صفات میں، نہ میری عبادت میں۔ میں تنہا ہوں، یکتا ہوں، قل ہو واللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، میں تنہا ہوں، بے نیاز ہوں، نہ میں نے کسی کو جنا ہے، نہ میں جنا گیا ہوں، نہ میری اولاد ہے، نہ میرے ماں باپ ہیں۔ اس یقین کو اپنے دل میں بٹھا کے ایک شرک سے بچتا ہوا میرے پاس آ جانا، تیرے سارے گناہوں کو معاف کر کے میں تجھے اپنی جنتوں کا وارث بنا دوں گا۔